अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर काम काजी फाइज ईसा साहब की अदालत जो है वो सिर्फ मुर्दों के लिए लगेगी और जिंदों के लिए वो बंद है। जिंदों के लिए कोई इंसाफ नहीं है काजी साहब की अदालत में। आखिर ये क्या माजरा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और दूसरी जानब नाज़िर काम इमरान खान साहब के लिए एक शानदार खबर है, 11 दिसंबर को उसका फैसला आ सकता है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ इमरान खान साहब के हवाले से आज एक दो बुरी खबरें भी आई हैं कोर्ट से। जो खान साहब के लिए जो है वो इंसाफ का कत्लेआम जो है वो जारी है। आज किस तरह कत्लेआम किया गया वो भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन काम एक बड़ी बैठक जो है वो लाहौर के अंदर आज हुई है बड़ों की। उसकी उस बैठक की अंदरूनी कहानी आपके साथ शेयर करेंगे कि आखिर वो क्या वो बैठक में डिस्कस किया गया है, क्या बैठक थी, क्या वो सारा माजरा था। ख़बरों की तफसील में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त है नए आने वाले दोस्तों से कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन काम जहाँ खान साहब के लिए कत्लेआम चल रहा है इंसाफ के लिए, वहाँ आप देखें किस तरह की चीज़ें चल रही हैं। सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और वो ये है कि जहाँ पे एक साइड पे इमरान खान साहब की दरख्वास्तों के ऊपर एक साल के बाद फैसला सुनाया जाता है, वहाँ पे आज एक दरख्वास्त आई इलेक्शन को रुकवाने के लिए। इलेक्शन का शेड्यूल जो है वो जारी ना होने दिया जाए, उसको रोकने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई। उसको नंबर भी लग गया, बेंच भी तश्कील दे दिया गया। जस्टिस आमिर फरूक साहब उसकी कल समात करेंगे। अब मेरे मुताबिक सिरे से ये दरख्वास्त लगनी नहीं चाहिए थी, इसको रद्दी की टोकरी में फेंक देना चाहिए था, क्योंकि इलेक्शन इस वक्त पहले ही लेट हो चुके हैं। पहले ही जो है वो गैर आइनी ये असम्बलियाँ जो हैं वो चल रही हैं, निगरान जो गवर्नमेंट की असम्बलियाँ निगरान जो हुकूमतें हैं वो गैर आइनी तौर पर अभी विराजमान हैं अपने ओहदों के ऊपर। तो इस तरह की दरख्वास्तें बनती ही नहीं हैं। लेकिन उसको फ़ौरन से एक आम शहरी की दरख्वास्त के ऊपर फ़ौरन से नंबर लग गया, डायरी नंबर लग गया, समात के लिए मुकर्रर हो गया। दूसरी जानब एक साल से पेंडिंग पड़ी हुई आज इमरान खान साहब की दरख्वास्त के ऊपर फैसला सुनाया गया है। तोशाखाना रेफरेंस जो फैसले के ख़िलाफ़ इमरान खान साहब ने अपील की थी, उसको अपील वापस लेने की दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी गई है। चीफ जस्टिस आमिर फरूक साहब ने इसकी समात की और उन्होंने इसको मुस्तरद कर दिया। और याद रहे इलेक्शन कमीशन 21 अक्टूबर 2022 को बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को बतौर रुकन असम्बली नाअहल करार देने का फैसला सुनाया था और बानी चेयरमैन पीटीआई ने फैसले के खिलाफ 28 अक्टूबर 2022 को हाई कोर्ट से रुजू किया था, जिसका फैसला जो है अब आया है जा करके। तो ये एक बुरी खबर है। इसके साथ साथ नाज़रीन काम तौहीन इलेक्शन कमीशन केस भी अब जो है वो कह लें कि अडयाला अदालत में, अडयाला अदालत कह लेते हैं, उसका फैसला आया है। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस बानी पीटीआई और फवाद चौधरी का जेल ट्रायल का फैसला हुआ है। यानी कि मैं तो इसको अब अडयाला अदालत ही कहूँगा, क्योंकि वहाँ पे एक प्रॉपर अदालत लगती है। और तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में जो है वो अब ये मतलब इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला जो सुनाया है। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने वजारत दाखिला और वजारत कानून की राय के बाद ट्रायल का फैसला किया और साबिक चेयरमैन पीटीआई फवाद चौधरी के खिलाफ फर्द जुर्म की कार्रवाई अडयाला जेल में होगी। और इलेक्शन कमीशन की जानिब से वजारत दाखिला को 2 रोज़ में इंतजाम मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश करने की हिदायत दी गई है। और साबिक चेयरमैन पीटीआई पर तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में फर्द जुर्म 13 दिसंबर को आयद होगी। मुल्क की तारीख में पहली बार इलेक्शन कमीशन जेल ट्रायल करेगी। ठीक है, ये आप हाल है। नाज़रीन काम इमरान खान साहब के लिए जो अच्छी खबर है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। 11 दिसंबर को उसका फैसला आना है और वो अगर किस मद में ये फैसला आ सकता है, 11 दिसंबर फैसला कौन दिन है, अगर वो फैसला होता है। नाज़रीन काम ये जो तोशाखाना केस है, इसकी अपील का जो फैसला आने तक जो है वो इमरान खान साहब की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई है कि जो फैसला है, आपको पता है सज़ा मुअत्तल की गई है। अब वो जो सज़ा मुअत्तल की गई है उसके फैसले को ही मुअत्तल करने तक जो है वो अपील का फैसला जो है वो आने तक जो है वो फैसला मुअत्तल कर दिया, यानी कि जो अपील दायर की गई है। और अगर ये फैसला मुअत्तल कर दिया जाता है तो इमरान खान साहब जो है वो 8 फरवरी को इलेक्शन लड़ने के भी अहल होंगे और चेयरमैन पीटीआई के तौर पर भी बहाल हो जाएंगे। एक तो नाज़रीन काम ये खबर है। अब आते हैं नाज़रीन काम जो बैठक हुई और उसके बाद फिर जो काजी फाइज ईसा साहब की अदालत जो है वो सिर्फ मुर्दों के लिए है और जिंदों के लिए बंद है, वो क्या माजरा, उसके ऊपर बात करते हैं। नाज़रीन काम एक बड़ी बैठक सजी लाहौर के अंदर, नवाज शरीफ साहब की दौड़ें लगी हुई हैं
اور یہ خبر جو ہے یہ بھی نواز شریف صاحب کی جو پوزیشن ہے یہ واضح کرتی ہے کہ نواز شریف صاحب کس سچویشن سے گزر رہے ہیں، نواز شریف صاحب کس حالت زار کے اندر ہیں. یہ بھی ایک مناسب ورڈز ہوں گے، حالت زار ان کی کیا ہے. آج ان کی لاہور کے اندر چودھری شجاعت کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، چودھری برادران کے ساتھ، اور وہاں پہ جو گفتگو ہوئی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور آپ اس کے بعد آپ اندازہ لگا لیں کہ نواز شریف صاحب کی پوزیشن جو میں نے کہا کہ اگر ان کو چودھری برادران سے ملنا پڑ رہا ہے، چودھری برادران سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنا پڑ رہی ہے، اور چودھری برادران اور مختلف لوگوں، آپ کو پتہ ہے باب پارٹی سے ملے، اس کے بعد اس ملاقات کے بعد جو دوست مزاری صاحب ہیں، آپ کو پتہ ہے جنہوں نے ان کو ہیلپ آؤٹ بھی کیا تھا جب سی ایم کے الیکشن چل رہے تھے، ان سے ملاقات ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس حالت زار کے اندر ہے مسلم لیگ نون. تو ناظرین کرام، مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت کے درمیان ہونے والی ملاقات کی اندرونی کہانی جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، اور وہ یہ ہے سب سے پہلے تو نواز شریف صاحب نے چودھری شجاعت صاحب کی مزاج پرسی کی، یعنی کہ ان کی خیریت دریافت کی، اور اس کے بعد 40 منٹ تک یہ ملاقات جاری رہی اور سیاسی تبادلہ خیال ہوا. ظاہری بات ہے سیاسی ملاقات تھی تو سیاسی معاملات پر ہی تبادلہ خیال کیا جائے گا. تو ناظرین کرام، اب جو ذرائع ہیں ان کے مطابق ملاقات میں الیکشن میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر تبادلہ خیال کیا گیا، اور قومی اسمبلی کی 2 اور پنجاب اسمبلی کی 3 نشستوں پر ایڈجسٹمنٹ کے لیے اتفاق ہو گیا ہے. اور یہ بھی ذرائع کا کہنا ہے کہ صالح حسین اور طارق بشیر چیمہ کے لیے قومی اسمبلی کی سیٹ اور چودھری شافی حسین کے لیے پنجاب اسمبلی کی سیٹ پر ایڈجسٹمنٹ ہو گئی ہے. اور چودھری شجاعت سے ملاقات کے موقع پر سابق وزیر اعظم شہباز شریف، مریم نواز، رانا ثناء اللہ، ایاز صادق اور اعظم نذیر تارڑ بھی نواز شریف کے ہمراہ موجود تھے. اور چودھری برادران کی جانب سے چودھری وجاہت حسین، طالب حسین، شافی حسین ملاقات کے لیے موجود تھے. اور 15 سال کے بعد یہ چودھری شجاعت حسین سے ملاقات ہوئی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ چودھری برادران کی پارٹی بھی نون لیگ سے ہی بنی تھی، اور اس کے بعد پھر یہ جناب آپ کو پتہ ہے کہ علیحدگی، ناراضگی چلتی رہی اور یہ ساری چیزیں. اب آتے ہیں ناظرین کرام جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت ہے. اس سے پہلے ایک 10-11 نومبر کو پرویز مشرف صاحب کا کیس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت میں مقرر ہوا. ان کی جو پھانسی کی سزا ان کو دی گئی تھی، اس پھانسی کے خلاف ایک آئی تھی. اور آج ایک پھر جو ہے سب سے ایک مردہ شخص کے لیے میں کہوں گا، یا یہ کہہ لیں کہ دل آزاری نہ ہو ان کے چاہنے والوں کی، فین فالوورز کی، شہید اور یعنی کہ اس دنیا میں جو نہیں ہیں ان کے لیے قاضی صاحب کی عدالت میں بڑی جلدی کیس لگتے ہیں، لیکن زندوں کے لیے نہیں لگتے. ہوا کیا ہے ناظرین کرام، سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پھانسی کا جو معاملہ ہے، یعنی کہ ان کی جو موت ہوئی ہے وہ صدارتی ریفرنس کے جو صدارتی ریفرنس ہے اس کو جلد سماعت کے لیے مقرر ہونے کا جو امکان ہے اس حوالے سے خبر ہے. لیکن اب ان کو جو پھانسی ہوئی وہ قتل تھا، وہ جوڈیشل مرڈر تھا، وہ کیا تھا، یہ ساری چیزیں تھیں. سب سے پہلے خبر آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں، پھر اس کے اوپر جو ہے وہ اس کو تجزیہ دیتے ہیں. ناظرین کرام، سپریم کورٹ میں ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی سے متعلق صدارتی ریفرنس جلد سماعت کے لیے مقرر ہونے کا امکان ہے، اور ریفرنس آئندہ 2 ہفتے میں سماعت کے لیے مقرر ہونے کا امکان ہے. اور صدارتی ریفرنس سماعت کے لیے مقرر ہونے پر لارجر بینچ تشکیل دیا جائے گا. اور ذرائع کے مطابق چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ بھٹو ریفرنس پر سماعت کرنے والی عدالتی بینچ کی سربراہی کریں گے. ذوالفقار علی بھٹو سے متعلق صدارتی ریفرنس پر اب تک سپریم کورٹ میں 6 سماعتیں ہو چکی ہیں، اور سابق صدر آصف علی زرداری 2 اپریل 2011 کو ریفرنس سپریم کورٹ بھجوایا تھا، اور صدارتی ریفرنس پر پہلی سماعت 2 جنوری 2012 کو ہوئی، جبکہ ذوالفقار علی بھٹو کے پھانسی سے متعلق صدارتی ریفرنس پر آخری سماعت 12 نومبر 2012 کو ہوئی تھی. یعنی کہ کوئی 11 سال بعد آلموسٹ یہ چیزیں چل رہی ہیں. ناظرین کرام، جیسے میں نے کہا مشرف، اب ذوالفقار علی بھٹو، یہ چیزیں چلنی چاہیے، ہونی چاہیے، لیکن پرائرٹیز سیٹ کرنی چاہیے. جیسے میں نے کہا نا، جو الیکشن شیڈول رکھوانے کے لیے درخواست آئی وہ سرے سے بنتی نہیں ہے، اس کو لگا دیا کہ اس کی جگہ پہ کوئی اہم کیس سنا جا سکتا تھا. اسی طرح ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کیس جو ہے وہ اہم ضرور ہے، اس کو ضرور سننا چاہیے، لیکن جو اس وقت زندہ لوگ ہیں، آپ جب سے قاضی صاحب آئے ہیں آپ دیکھ لیں کتنے کو انہوں نے قانون کی پاسداری کی ہے، اور کتنا کو انہوں نے جناب الیکشن وقت پر کروانے کے لیے اپنی بھاگ دوڑ کی ہے. یا جن لوگوں کے ساتھ پاکستان میں، جن لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف کے جن لوگوں کو جس طرح اٹھایا جا رہا ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آپ کو کیا سمجھتے ہیں ان کے نالج میں نہیں ہے جس طرح لوگوں کو گمشدہ کر کے پھر دوسری پارٹی میں ان کو شامل کروایا جا رہا ہے؟ کیا اتنے لاعلم ہوتے ہیں ہمارے چیف جسٹس صاحب؟ نہیں ناظرین کا پتہ ہوتا ہے، لیکن زندہ لوگوں کے لیے انصاف نہیں ہے، مردہ لوگوں کے لیے یہاں پہ کورٹس جو ہیں وہ لگائی جا رہی ہیں. اس کے اوپر اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ بھی کومنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا.
ویڈیو کا وقت کم ہے، نہیں تو اس کے اوپر مزید بات کرتے. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.